बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम अहबाब को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम और अल्लाह पाक आप सबको अपनी रहमतों और बरकतों में महफूज रखे। आज कुरान के जिस लफ्ज़ पर मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ उस लफ्ज़ का नाम है मुक़महून, जिसका मादा है क़मह। मुक़महून सूरह यासीन आयत नंबर 8 में ये लफ्ज़ मुक़महून का लफ्ज़ मौजूद है। ये लफ्ज़, और मैंने इस लफ्ज़ का इंतखाब क्यों किया, चूँकि इस वक्त हमारी मौजूदा माशरती सूरत हाल और कौमी सूरत हाल के ऊपर ये लफ्ज़ हमारी नफ्सियाती और इज्तिमाई हालत का मुंह बोलता सबूत है। कुरान में अल्लाह ताला सूरह यासीन में फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तक़ीम तंज़ीलुल अज़ीज़िर रहीम लितुन्ज़िर क़ौमन मा उन्ज़िर आबाहुम फ़हुम गाफ़िलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ान फ़हुम मुक़महून। आम इसका जो तर्जुमा है कि हमने उनकी गर्दनों में तोक डाल दिए हैं जो उनकी ठोड़ियों तक हैं और उनके सरों को ऊपर की तरफ उल्टा दिया है। आम इसका तर्जुमा जो किया जाता है, लेकिन इसके अंदर जो राज है और जो खूबसूरती है वो आज मैं आप लोगों के सामने रखूँगा। और अपनी मेरी ये एक बड़ी आप लोगों से दरख्वास्त है कि एक तो कुरान ख़ुद खोलिए और देखिए कि क्या ये बात वाकई ही इस जगह पर है या नहीं है, और दूसरा इन अल्फाज की गहराई महसूस कीजिए ताकि आपको अल्लाह ताला आपके दिल में अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत पैदा फरमाए इस कुरान के ज़रिए। हम डेजर्ट में रहे हैं और हमने देखा है, और आप वैसे भी डॉक्यूमेंट्रीज़ में देख सकते हैं कि सर्दियों में ऊँटों के साथ एक बड़ा मसला, ऊँट जो हैं कैमल्स, उनके साथ एक बहुत बड़ा मसला होता है। वो ये होता है कि सहरा में ऊँट जो है वो एक बहुत दूर का सफ़र, ठंड में जब सर्दियाँ होती हैं तो ठंड में वो ऊँट जो है वो बड़े दूर का सफ़र तय करके वापस जब अपने मकाम पर पहुंचता है कि जहां उसे उसका मालिक खाना देता है या पानी देता है, तो वो जब उस मकाम पर वापस लौटता है तो सर्दियों में इतनी शदीद सर्दी होती है। ख़ास तौर पे हम लोग जिस एरिया में रहे हैं कि ये शुमाल का एरिया है इसका, काल जोफ का, और वहाँ पे डेजर्ट का जो एरिया है वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होती है। और मेरे जो दोस्त अभी भी स्काकाल जोफ में मौजूद हैं वो इन चीज़ों से वाकिफ़ हैं। उन दिनों तो बहुत सारी बर्फ़बारी भी देखी जा सकती है। तो डेजर्ट में वो पानी जो उसके बर्तन में रखा जाता है उसके पीने के लिए, तो वो थोड़ा सा मतलब ठंड होने के साथ वो पानी बर्फ़ बन जाता है बिल्कुल। तो वो प्यासा ऊँट जब वापस लौटता है अपने उस मकाम पे तो वो बड़ी तेज़ी से आता है उस पानी पीने के लिए, लेकिन जो ही वो उस पानी के करीब आता है तो आपने देखा होगा कि ऊँट किसी भी चीज़ को पहले सूंघता है, वो हाथी हो, ऊँट हो, घोड़ा हो, ये सूंघते हैं और फिर उसके बाद उसे खाते हैं या पीते हैं। वो ऊँट जब उस पानी के करीब आता है तो जो ही उसके नाक से उसे ये फील होता है कि ये बहुत ठंडा है और बर्फ़ जमी हुई है, तो फ़ौरन से उसका नाक जो है वो इतना ठंडा हो जाता है कि वो इस कैफियत को बर्दाश्त नहीं करता और फ़ौरन पीछे हो के वो अपनी पूरी गर्दन पीछे अपने कोलू के साथ लगा लेता है, जो पीछे उसकी जो वो जगह होती है कमर उसकी पीछे,
تو وہ گردن کو بالکل اکڑا کے پیچھے اس کے ساتھ لگا لیتا ہے، اس کے ساتھ بالکل لگا لیتا ہے، اور اس کے ساتھ گردن لگانے کے بعد وہ اونٹ جو ہے وہ راؤنڈ میں گھومنا شروع کر دیتا ہے کہ اس کی بے بسی کی حالت یہ کہ وہ اتنا پیاسا ہے اور پانی کی موجودگی میں وہ پانی جو ہے وہ برف بن چکا ہے اور اب وہ پانی پی نہیں سکتا، تو اپنی اس بے بسی کو وہ اپنی انا اور اپنی اس تکبرانہ انداز میں وہ اپنی اس چیز کو پیش کرتا ہے کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور وہ عربوں میں اس کا وہ جو انداز ہے، خاص طور پہ جب وہ اپنی گردن پیچھے لگا کے راؤنڈ میں گھومنا شروع ہو جاتا ہے، تو وہ اس وقت وہ بڑی ہیبت ہوتی ہے۔ ایسی حالت کو عربی زبان میں اس اونٹ کی اس حالت کو عربی زبان میں کہتے ہیں، اس اونٹ کو جمل القامح، جمل القامح، کہ بے بسی کا حال یہ ہو کہ وہ پانی نہیں پی سکتا اور آیا بھی بہت دور سے ہے سفر کر کے، اور اس اپنی بے بسی کو اور اپنی لاچارگی کو اور اپنی مجبوری کو وہ اپنی خوبصورتی اور اپنے حسن کے اندر چھپانے کی کوشش کرتا ہے، اور وہ اپنی گردن تنا لیتا ہے، تنی ہوئی گردن ہوتی ہے جی، تکبر ہوتا ہے جی، اس کے اندر بڑا پروقار دکھائی دیتا ہے وہ، لیکن دراصل اس تناؤ میں، اس پروقار ہونے میں اور اس خوبصورتی میں، جسے وہ نظر بڑا وہ خوبصورت آتا ہے اس مقام پہ کہ وہ اس کی ہیبت ہوتی ہے بہت زیادہ، تو اس پوری چیز میں آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی بے بسی اور لاچارگی کو چھپا رہا ہوتا ہے۔ اس کو کہتے ہیں جمل القامح۔ جمل القامح کو ذہن میں رکھیے، اور اب آئیے اس آیت کی طرف کہ جو ہماری ترجمان ہے، جو اس وقت ہر اس انسان کی ترجمان ہے کہ جسے یہ آیت سننے یا پڑھنے کے بعد محسوس ہو کہ ہاں ہم واقعی اس مقام پر کھڑے ہیں۔ قرآن میں سورہ یاسین میں نے آپ کے سامنے پیش کی کہ آیت نمبر 8، اِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ۔ میں نے آپ سے کہا تھا پچھلے پروگرام میں کہ غل اس قیدی کو کہتے ہیں کہ جس کے ہاتھ جو ہیں وہ باندھ دیے جائیں، ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے ہوں اس کے، اسے غل کہتے ہیں۔ تو آپ دیکھیے کہ قرآن یہ کہہ رہا ہے اِلَى الْأَذْقَانِ، کہ ان کے بالکل حلق کے ساتھ اس کے ہاتھوں کو، اس کے کسب کو، کیونکہ انہی ہاتھوں سے ہم کسب کرتے ہیں، یہ ہمارے کسب ہیں، تو وہ تمام تر اعمال جو ہم بحثیت قوم اجتماعی حالتوں میں کرتے ہیں، انفرادی حالتوں میں کرتے ہیں، یہ تمام اعمال کہ جو ہماری اپنی تباہی اور تخریب کاری کا سبب ہیں، وہی اعمال جو ہیں وہ ان قوموں کی گردنوں کے ساتھ باندھ دیے جاتے ہیں۔ گردن کے ساتھ ہاتھ بندھنا اور اس انداز میں کہ ٹھوڑی تک ہوں، تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ایک تو انسان کچھ کھا نہیں سکتا، دوسرا وہ ٹھیک سے سانس نہیں لے پاتا کہ اس کے ہاتھ اس کی گردن کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں، اور تیسرا جو سب سے بڑا نقصان ہے کہ اب وہ گردن کبھی نہیں جھکے گی، وہ گردن، اس قوم کی گردن کبھی نہیں جھکے گی کسی شے کو تسلیم کرنے کے لیے، چاہے وہ سیاست ہو یا مذہب ہو یا کچھ بھی ہو۔ ایسی قوم منافقت کے اس اعلیٰ ترین درجے پر ہوتی ہے کہ جہاں پر اس جمل القامح کی طرح، وہ جسے اب آگے چل کے قرآن ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ فہم مقمحون، اس جمل القامح کی طرح ان کی حالت یہ ہوتی ہے کہ اپنی اس مجبوری اور لاچاری اور کچھ کر بے بسی کو، اپنی بے بسی کو وہ اپنے تفاخر، اپنے فخر کے اندر کنورٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور یہ ڈھونگ ہے، یہ پریزنٹیشن ہے جسٹ، اصل میں ایسا نہیں ہے۔ اور آپ دیکھیے کہ بعض اوقات ہم کیسے اپنے آپ کو پریٹینڈ کر رہے ہوتے ہیں، ہم کیسے دوسرے کے سامنے یہ اظہار کر رہے ہوتے ہیں، نہیں جناب میں تو بالکل ٹھیک ٹھاک، بڑے پروقار، اور گردن میں تناؤ ہے جی، تنی ہوئی گردن ہے جی ہماری، بالکل اس جمل القامح کی طرح، لیکن اصل حقیقت یہ ہے کہ ہم بے بس ہیں، لاچارگی ہے، بے بسی ہے، مجبوری ہے، اور بالکل اس جمل القامح کی طرح
دوسروں کے سامنے ہم اپنی عرض، اپنا شو آف ایسے کر رہے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ بڑے، ہماری ہیبت دیکھیے، آپ ہمارا حجم دیکھیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں بحیثیت قوم ان آیات سے سبق حاصل کرنا چاہیے. اللہ پاک ہم سب کو اپنی رحمتوں اور برکتوں میں محفوظ رکھے. اللہ پاک آپ سب کے دل میں تسکین قرآن اور محبت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نازل فرمائے. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہے.